عزیزان محترم، ہم لوگ مریض ہیں، آج شفا مانگے امام حسین سے. ہمارے نفس مریض ہیں، ہماری روحیں مریض ہیں، ہماری فکریں مریض ہیں. میں اپنے آپ سے کہہ رہا ہوں، یعنی اگر اس مرض میں یہ حسین نہ ہوتا کچھ نہیں ہوتا. ہماری دنیا اور آخرت دونوں کے لیے پروردگار نے اس ہستی سے ہمیں منسلک کیا ہوا ہے. یہ معجزے ہیں امام حسین کو، کتنے لوگوں کے معجزے ہیں، لوگ جاتے آتے رہتے ہیں. اسی لیے زیارت امام حسین کا بہت زیادہ ثواب ہے. کوشش کرے کہ آدمی اپنی زندگی میں، بہرحال توفیق ہے، کوشش کرے ایک دفعہ ضرور کرنے جائے. کیونکہ اس زیارت کے لیے یہی لکھا ہے کہ تم جتنے قدم چل کے جاؤ گے اتنے تمہارے گناہ، اتنی تمہاری چیزیں، اتنے لیے تمہارے حج لکھے جائیں گے، اتنے لیے تمہارے عمرے لکھے جائیں گے. وجہ یہ ہے کہ وہاں بندگی اپنے کمال پر ہے. یعنی سمجھنا یہ ہے کہ بھئی میں کیوں جا رہا ہوں. انسان آپ دیکھیں نا، ابھی آپ کہیں جاتے ہیں چھوٹی سی جگہ پہ، کیوں جا رہے ہیں، یہاں آئے کیوں آئے ہیں، وہ مجلس ہے، محفل ہے، سننے آئے ہیں، خوب ذمہ داری بنتی ہے، بچوں کو لے کر آئے ہیں، کچھ ان کو حاصل ہو جائے گا، وہ ایک مقصد ہے. میں کربلا کیوں جاؤں، صرف در و دیوار کو چومنے، وہ تو چومنا ہے آپ نے، لیکن اصل مقصد کیا ہے، کیا لینے جاؤں میں امام حسین سے. وہ جو کبا ہے، جو زری جس کے اوپر بنا ہوا ہے، اس کے نیچے دعا مستجاب ہے. میں نہیں کہہ رہا، چھٹے امام نے فرمایا ہے کہ امام خود مریض تھے، امام نے کسی کو بھیجا کہ اس کے نیچے جا کر دعا کر کراؤ. کیونکہ جو اس کبے کے نیچے جا کر امام حسین کی دعا کرے گا، وہ دعا کبھی بھی رد نہیں ہوتی. محترم، لیکن دعا کریں کیا؟ دعا مانگنی بھی مانگنی چاہیے انسان کو، کہ اتنی بڑی ہستی کے پاس، جس کے پاس اللہ نے سب پوری کائنات دی ہو، اسے مانگیں کیا؟ یعنی آپ بچے کو لے جائیں دکان پہ، اور بڑی سی دکان ہو، بولے بیٹا جو بھی جائے لے لو، تو بچہ کس طرح لیتا ہے؟ چھوٹی سی ڈگی اٹھا لے گا، لگا عجیب، میں اس کو کہہ رہا ہوں بڑی لے لو، سائیکل لے لو، یہ لے لو، ریبوٹ لے لو. نہیں، کیونکہ اس کی ظرفیت وہی ہے، اس کی سوچ وہی ہے. تو جتنی ظرفیت بڑھے گی اتنا تقاضا بہتر ہوگا. کائنات سب ہے، مانگو کیا مانگو؟ آخرت، دین، نصرت، امام کی نوکری، یہ مانگیں. اب چاہے آپ کسی بھی پروفیشن میں ہو، چاہے آپ کا کوئی بھی پروفیشن ہو، اسے کوئی فرق نہیں پڑتا. آپ چاہے سائنس ہیں، ڈاکٹر ہیں، دکاندار ہیں، کچھ بھی ہیں، ہر شخص نے اپنے حساب سے آگے بڑھنا ہے. عزیزان محترم، آج یہی پیغام ہے کہ ہم اپنے لیے جو امام نے استغاثہ بلند کیا ہے، کوئی میری مدد کرنے والا؟ امام نے کیوں کیا جبکہ سب شہید ہو چکے تھے، مگر امام نہیں جانتے تھے کربلا میں کوئی بھی ماجی نہیں ہے، کیوں بولا؟ ہے کوئی میری مدد کرنے والا؟ تو امام نے اس دن سے قیامت تک کے لیے استغاثہ کیا تھا، ہے کوئی مدد کرنے والا؟ تو آج امام کا فرزند غیبت میں ہے، ہے کوئی مدد کرنے والا؟ نہیں، میں تو مصروف ہوں مولا، مولانا صاحب میں تو صبح آفس جاتا ہوں، شام کو آتا ہوں، بچے ہیں، یہ ہیں، وہ ہیں. اسی کو اگر آپ بہتر کر لیں، گھر کو، یہی گھر امام کو دے دیجیے گا بھائی.